بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. معزز سامعین کرام، میں امید کرتا ہوں کہ آپ تمام دوست احباب خیریت سے ہوں گے. معزز خواتین حضرات، ہمارے ایک بھائی اختر نے ہمیں کمنٹ کیا ہے کہ میں بے روزگار ہوں پچھلے 6 مہینے سے، میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، میرا کوئی کاروبار نہیں ہے، کوئی نوکری نہیں ہے. آپ سب بہن بھائی مل کر دعا کر دیں میرے لیے کہ اللہ تعالیٰ میرے رزق میں آسانی فرمائے، میرا رزق جو ہے وہ کھول دے، میرے رزق میں کاروبار میں برکت عطا فرما دے. میں جو بھی کوئی چھوٹا موٹا کاروبار کرتا ہوں وہ بھی بند ہو جاتا ہے، اگر نوکری کے لیے اپلائی کرتا ہوں تو نوکری بھی نہیں ہوتی. تو محترم سامعین کرام، جب بھی کوئی دعا کے لیے کہے تو آپ بھی کمنٹ میں آمین لکھ دیا کریں اور دل میں ضرور اس کے لیے آمین کہہ دیا کریں. کیا پتہ آپ کا آمین کہنا کسی کی پریشانی دور کر دے. معزز سامعین کرام، ہمارے بھائی اختر کے ساتھ ساتھ ان تمام بہن بھائیوں کے لیے آج کا ایک خاص وظیفہ، شعبان المعظم کا خصوصی عمل، اور یہ وظیفہ ہر قسم کی پریشانی حاجت کے لیے بہت ہی خاص عمل ہے. کرنا کچھ اس طرح سے ہے کہ ہر بار بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ 33 مرتبہ آپ نے سورہ کوثر اول اور آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ پڑھنی ہے شعبان المعظم کے مہینے میں. دن میں پڑھ لیں یا رات میں پڑھ لیں، کسی بھی وقت باوضو حالت میں پڑھ لیں، اور چاہیں تو شعبان میں روزانہ ہی پڑھ لیں، مگر خاص طور پر 15 شعبان المعظم کی رات میں یا دن میں یہ عمل لازمی کریں. ہر جائز حاجت پوری ہونے کے لیے بہترین عمل ہے. پڑھتے وقت اپنی مراد یا مسئلہ ذہن میں رکھنا ہے، مثال کے طور پر روزی میں برکت کے لیے، قرض اترنے کے لیے، مرض دور ہونے کے لیے، بیٹے یا بیٹی کی خواہش کے لیے، یا بے اولادی کے لیے، شادی ہونے کے لیے، پینشن سے نجات پانے کے لیے، دکانوں مکان کے مسائل حل کرنے کے لیے، گھریلو زندگی خوشگوار بنانے کے لیے، اچھی نوکری ملنے کے لیے، حافظہ تیز کرنے، میاں بیوی میں محبت پیدا کرنے، یا جو بھی آپ کی جائز مراد یا حاجت ہے اس کو ذہن میں رکھیے. اللہ نے چاہا تو ضرور ہر حاجت پوری ہوگی، آپ کی ہر پریشانی دور ہوگی. بہت ہی مختصر سا عمل ہے، یقیناً آپ بہن بھائیوں کو پتہ چل گیا ہوگا. ماہ شعبان المعظم کے کسی بھی دن، خاص طور پر 15 شعبان المعظم کی رات یا 15 شعبان المعظم کے دن میں آپ نے یہ عمل ضرور کرنا ہے. ویسے آپ چاہیں تو شعبان المعظم کے پورے مہینے میں جب چاہیں کر لیں، چاہیں تو روزانہ بھی اس عمل کو کرتے رہیں. انشاءاللہ عز و جل اس عمل کے کرنے سے آپ کو حیرت انگیز آپ کو ریزلٹ ملے گا، انشاءاللہ آپ کی تمام پریشانیاں دور ہو جائیں گی. محترم سامعین کرام، آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو اگر اچھی لگی ہو اس کو ہماری حوصلہ افزائی کے لیے لائک اور صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر ضرور کر دیں. جزاک اللہ.